محفل غزل میں آپ کا استقبال ہے، سوالت ہے۔ پوچھا جو اس سے میں نے، وہ ہے شہر کون سا جس کو میں انقلاب زمانہ مٹا سکا، مٹ مٹ کے اور بھی جو ابھرتا چلا گیا، تاریخی روزگار نے ہنس کر دیا جواب، دلی جو ایک شہر ہے عالم انتخاب۔ خواتین و حضرات، اسی دلی شہر میں جہاں جنگل ہوا کرتا تھا، یہ بہت ہی خوبصورت ہال ہے، اور اسی خوبصورت شہر میں سال کی پہلی 7 ملکوں کی کانفرنس بھی یہاں ہو رہی ہے۔ شری راجیو گاندھی کا ایک خواب تھا حاصل میں، اور انہوں نے کہا بھی تھا اس وقت کہ ہم 7 ملک جغرافیائی اعتبار سے پڑوسی ہیں، ہمارے موسم بھی ایک ہیں، ہمارا طرز زندگی بھی تقریباً ایک سا ہے، اور ہمارے لیے جو چنوتیاں ہیں وہ بھی ایک ہیں، اور ہم ایک دوسرے سے سہیوگ کرتے ہیں، ایک دوسرے کے دکھ درد میں شریک ہیں۔ گزشتہ صدیوں کے دوران نوآبادیاتی نظام کے زیر اثر ہم سیاسی اور معاشی مشکلات کے شکار رہے ہیں۔ آج ہمارے سامنے جو سب سے اہم مسئلہ ہے جس سے ہمیں نمٹنا ہے، وہ اقتصادی پسماندگی ہے، اور اس سلسلے میں ہمیں ایک دوسرے کا تعاون لازمی ہے۔ یہ الفاظ تھے سورگی راجیو گاندھی جی کے ان 7 ملکوں کے لیے۔ ہمارا تہذیبی ورثہ صدیوں پرانا ہے، اور یہی ورثہ ہم سب کو ایک سوتر میں باندھتا ہے۔ یہی قاضی رنجر الاسلام، رابندر ناتھ ٹیگور، فیض احمد فیض اسی ورثے کے امین تھے، اور ہم بھی اسی ورثے کے امین ہیں۔ اس لیے جہاں تک فنکاروں کا تعلق ہے، وہ تو یہ ہے کہ ہم کو خانوں میں کوئی قید نہیں رکھ سکتا، ہم وہ خوشبو ہیں جہاں جائیں مہکتے جائیں۔ فنکار ہمیشہ اپنے سنگیت دوارا خوشبو بکھیرتا ہے، آگے جاتا ہے، اور آپ تمام خواتین و حضرات کو ایک سوتر میں باندھنے کی کوشش کرتا ہے۔ بڑا خوبصورت کہا ہے ایک سوتر میں باندھنے کے، اگر ہمارے رنگ اور ہمارے نام ایک سے نہیں تو کیا، اگر ہمارے رنگ ہمارے نام ایک سے نہیں تو کیا، اگر ہماری سرزمین بانٹ دی گئی تو کیا، اگر ہمارے سر پہ آسمان کے سائباں کی دھجیاں اڑی تو کیا ہوا۔ سنو، ہم ایک ہیں، ہماری ابتدا بھی ایک اور ہماری انتہا بھی ایک، ہم ایک کارواں کے ہم قدم، ہمارا راستہ بھی ایک، ہماری مامتائیں ایک سی، ہمارے بچپنے بھی ایک، ہماری چاہتیں بھی مختلف نہیں، ہمارے رنج ایک سے، ہماری راحتیں بھی مختلف نہیں، ہمارے خواب ایک ہیں۔ سنو، ہم ایک ہیں۔ اور خواتین حضرات، ہم ایک ہی زمین کی گود میں پلے ہوئے، ہم ایک آسمان کے نور میں ڈھلے ہوئے، فضاؤں کی ادائیں ایک سی ہمارے ساتھ، ہمارے انجم و مہتاب ایک ہیں۔ سنو، ہم ایک ہیں۔ یہ ہے سارک کا پیغام جو ہندوستان میں پہلی کانفرنس کر کے ہم دینا چاہتے ہیں، اور جیسے کہ آپ جانتے ہیں، جیسے ابھرتے ہوئے سورج کی کرنوں کا یا کسی معصوم بچے کی مسکراہٹ کا، یہ پہاڑ سے گرتے ہوئے جھرنوں کا کوئی مذہب نہیں ہوتا، کسی سے بھید بھاؤ نہیں ہوتا، ویسے ہی گلوکار کی آواز کا کوئی مذہب نہیں ہوتا۔ یہ ہر قسم کی بندشوں سے آزاد ہے، بہتی ہوئی ندی کی طرح یہ سب کو سیراب کرتی ہے، اس لیے آواز قدرت کی تخلیق کا سب سے بڑا کرشمہ ہے، اور اس لیے اس آواز کے لیے کہ ایک جادو ہے وہ نغمہ جو قطار اندر قطار ان کے ساتھ کیف و مستی کے دیے روشن کرے، ایک جادو ہے وہ لے جو کارواں در کارواں لذت فن کی محبت کے دیے روشن کرے۔ لذت فن کے دیے روشن کرنے والے ہمارے ہندوستان کے مائے ناز فنکار ہیں جگجیت سنگھ۔ خواتین و حضرات، بت
تراشی ہو کہ نقاشی ہو آئینہ گری یا وہ رنگوں سے بنائی ہوئی تصویریں ہو، ساز کی مت بھری آواز ہو یا پیار کی لئے، شوق غزلیں ہو کہ سنجیدہ سی تحریریں ہو، زندگی جھوم کے جب ساز اٹھا لیتی ہے کیف ہی کیف برستا ہے غزل کی صورت، اور اس کیف کو برسانے والی شخصیت ہمارے بیچ میں ہے جگجیت سنگھ جی اور ان کے ساتھی یہاں ہیں. اب یہ محفل جگجیت سنگھ جی کی محفل ہے اور آپ جیسے سامعین یہاں موجود ہیں تو آپ جانیں اور جگجیت سنگھ جی. شکریہ. Thank you.
Oh,
let me introduce my colleagues today. On Santu, Surinder Sharma. On violinist, Deepak Pandit. Spanish guitar by Ashad Ahmed. Narayan Sun and Tabla Abhinav Pandey. Surinder Sharma ji is from Kashmir. Deepak Pandit is from Rajasthan. Arshad Ahmed from Babri Masjid. Narayan Sun from Mandal Commission. And Abhinav Pandey from Ayodhya Mandir. Thank you.
Yeah.
Oh.
देखो जिंदगी को करीब से देखो इसका चेहरा तुम्हें रुला देगा इसका चेहरा Thank you.
Thank you.
تیرے زلف کے سر ہو
وجعل عشق
हम चुप रहे हम
हम हंस दिए हम चुप रहे मंजूर था पर्दा तू चलो तेरे شاعر تيرا انشا تيرا